يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك ارجعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك ارجعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, शेयर और कमेंट करें, और इसी तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को विज़िट करते रहें। थैंक यू।